وبركاته. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہان والا کا پالنے والا ہے. بہت مہربان رحمت والا ہے. جزا کے دن کا مالک ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے ہی مدد چاہتی. ہمیں سیدھے راستے پر چلا ان لوگوں کا